أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأولين والآخرين وخاتم النبيين الذي سمي في الآفاق بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهديين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين للتراب مقدمه الفداء. أما بعد، قال الحكيم في كتابه المتين قوله الحق وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. أما بعد، قال الحسين الغريب المظلوم الذي قتل العطشان في يوم عاشوراء في أرض كربلاء، قال عند وقت ودائه: يا زينب ويا أم كلثوم ويا رقية ويا سكينة ويا سكينة ويا رباب عليكن من السلام. وهذا آخر الوداع وعليكن الافتجاء، إنا لله وإنا إليه راجعون. صلوات نجي محمد و آل محمد. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، پوری طاقت سے ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری. جذبہ ایمانی کے ساتھ اس شکرانی نعمت میں کہ اللہ نے پھر سے ہمیں عزاداری ابی عبداللہ الحسین کی توفیق دی. زوار حسین، عزادار حسین، باقین حسین، ذاکرین حسین، مدہان ابی عبداللہ الحسین، بکائین علی الحسین قرار دینے پر اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. کروڑوں دفعہ شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے کہ اس نے ہمیں ولایت علی اور اولاد علی پر ہماری زندگی کو استوار فرمایا، قائم فرمایا. اس اللہ کی عظیم نعمتوں پر اللہ کا شکر کرنے کی ضرورت ہے. الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب الائمۃ الاطہار. خدا نے آپ کو عزادار اور جناب محترم مخدوم صاحبان کو میزبان قرار دیا. یہ بی بی کی طرف سے عنایت ہے، یہ آل محمد کی طرف سے عنایت ہے کہ آپ اور ہم اس فرش عزا پر بیٹھنے کے قابل بنا دیا ہے.
آپ اپنے اختیار سے نہیں آئے ہیں، آپ اپنے اختیار سے فرش عزا پر نہیں آتے ہیں، اللہ نے آدم کو خلق کرنے سے پہلے عزاداران ابی عبداللہ الحسین کا نام معین فرمایا تھا، خلقت آدم سے پہلے شیعان حیدر قرار علم خدا میں اللہ نے لایا تھا، 20,000 سال قبل آدم کی خلقت سے پہلے خدا نے قیامت تک رونے والے عزاداروں کا نام بندبس اپنے فرشتوں کے صف میں لکھ دیا تھا۔ یہ آپ اور میرے اختیار میں، یہ سیاہ کپڑا پہننا، یہ فرش عزا پر بیٹھنا، یہ عزاداری کرنا، یہ ماتم سننا، یہ سنانا، یہ ذاکری، یہ میزبانی، یہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے۔ بیوی جس کی جو ڈیوٹی دیتی ہے وہی ہماری ذمہ داری بن جاتی ہے۔ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی طرف سے عنایت ہے، احکام الزیارات کی روایت ہے، ابن قولوے نے بیان کیا ہے، خدا نے کائنات کو خلق کرنے سے پہلے عزاداری کے سلسلے کو مرتب فرمایا تھا۔ زیارت عاشورہ کی سند عاشورہ کے بعد نہیں ہے، زیارت عاشورہ اس کے بعد 2 رکعت نماز سولان کے ساتھ سوجو سلام پڑھنا ہے، اس کے بعد دعائے القمہ ہے۔ امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں، اے القمہ حسین کے لیے زیارت کرے دور سے یا نزدیک سے، میں آل باقر آل محمد ضمانت دیتا ہوں کہ میں اس کے ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جاؤں گا، یہ ضمانت ہے میری۔ راوی نے بیان کیا، ابن رسول اللہ ضامن ہو، فرمایا کافل بھی ہوں، کفالت بھی کروں گا، ضمانت بھی دیتا ہوں۔ راوی نے پھر کہا کہ اس کی ضمانت ہے، کہا خدا کی قسم، اس رب کی قسم جس کے قبضے میں باقر العلوم کی روح ہے، یہ ضمانت جو میں تجھے دے رہا ہوں، مجھے میرے بام پدر بزرگوار امام علی ابن الحسین زین العابدین نے دی ہے، جس میرے بابا کو ضمانت حسین ابن علی نے دی ہے، ان کو ضمانت امام حسن مجتبی نے دی ہے، ان کو ضمانت علی ابن ابی طالب نے دی ہے، ان کو رسول اللہ نے ضمانت دی ہے، رسول اللہ کو جبریل نے، جبریل کو خدا نے، کہ جو حسین کی زیارت کرے گا خدا پر واجب ہے کہ جہنم کی آگ حرام کر دے اور جنت واجب کر دے۔ خدا کو اچھا نہیں لگتا کہ عزادار حسین جہنم میں ڈالا جائے، خدا کو یہ اچھا نہیں لگتا کہ حسین پر رونے والوں کو قبر کے فشار قبر دے، خدا کو یہ اچھا نہیں لگتا کہ خدا اپنے جہنم کی آگ سے ڈرائے، نکیر و منکر سے ڈرائے، بلکہ اللہ نے قانون بنایا ہے۔ اے عزاداران سید شہدا، تمہیں یہ توفیق نصیب ہوئی کہ تو 1440 ہجری کا پہلی مجلس سن رہے ہیں اور بندوبست کر رہے ہیں۔ یہ میں عرض کر رہا تھا، آیت اللہ فیض کاشانی نے اس روایت کو نقل کی ہے، کوئی فرش عزا پر آ نہیں سکتا جب تک فاطمہ زہرا کی طرف سے دعوت نہ ہو، بیوی کی طرف سے دعوت نہ ہو۔ یہ سیاہ کپڑا پہننا، یہ علم، یہ بانی مجلس، یہ عزاداری، یہ سبیل، یہ جھنڈے، یہ زلجلہ، یہ تبرک، یہ سب حضرت سیدہ زینب کی سنت میں سے ہے، اور یہ سنت حضرت سیدہ زینب سلام اللہ علیہا ہے، اور اس سنت کی ترویج حضرت زہرا سلام اللہ علیہا نے کیا ہے۔ تو آپ اپنے اختیار سے نہیں آئے ہیں، آپ کو بیوی نے دعوت دی ہے۔ یہ دنیا کا کوئی کانفرنس روم نہیں ہے، یہ لندن اسمبلی میں ہونے والے پروگرام نہیں ہے، یہ کسی برٹش کے پاس ہونے والے پروگرام نہیں ہے، یہ بیوی یہ دو عالم کا دسترخوان ہے، یہ علی مرتضیٰ کا دسترخوان ہے، یہ حسین کربلا کا دسترخوان ہے، یہ فردوس اعلیٰ کا دسترخوان ہے۔ اس دسترخوان پر، اس فرش عذاب پر عام لوگ نہیں بیٹھتے، یا تو انبیاء بیٹھتے ہیں یا شہداء بیٹھتے ہیں۔ یہ تو فرش، اس لیے آج میری عادت کے مطابق میں نے آج مخدوم صاحبان کے گھر میں بھی حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی ولایت اور اسباب کائنات کا فلسفہ بیان کیا، آج اسی کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں۔ کیوں؟ ابتدا زہرا سے، انتہا زہرا سے۔ اقبال نے کیا خوب کہا، اب مریم از یک نسبت حضرت زہرا عزیز، از سنس مریم از یک نسبت حضرت عیسیٰ عزیز، از سنس بد حضرت زہرا عزیز،
نور چشم رحمت للعالمین، آؤں امام اولین و آخرین، بانو آن تاجدار حل ادا، مرتضی مشکل کشا شیر خدا، آؤں ادب پر ورد صبر و رضا، آسیاں گرداں و لب قرآن سرا۔ اقبال علامہ اقبال لاہوری فاطمہ کے فضائل بیان کر رہے ہیں، یہاں تک تو سنی شیعہ سب فضائل بیان کرتے ہیں، لیکن یہاں سے آگے جانے کے لیے یہ ریڈ کراس ہے، جب تک علی اور زہرا کی ولایت نہ ہو یہ جملہ زبان پر آ نہیں سکتا۔ اس لیے میں نے اپنے مقالے میں علامہ اقبال کے شیعہ ہونے پر بھی میں نے کچھ تحریر موصول کیا ہے، اگرچہ ظاہراً سنی صفات میں سے وہ ہے اور انہوں نے اپنے اشعار بیان کی ہے، لیکن شہید مطہری نے لکھا ہے 80% مکتب تشیع کا عقیدہ بیان کر رہا ہے۔ اس نے ایک مولوی کی کہانی میں بھی بیان کیا ہے، کہاں سے پتا چلتا ہے کہ عظمت زہرا اس کے ذہن میں کتنا تھا، جس کے ذہن میں جتنی فاطمہ کی محبت ہوگی اتنے سقیفے سے نفرت ہو جائے گا، اتنے زہرا کے قاتلوں سے نفرت ہو جائے گا، اتنے فدق کے غاصبین سے ندب ہو جائے گا۔ اس لیے علامہ اقبال نے پہلے فضائل بیان کر رہا ہے، پھر ایک مرتبہ جوش میں آتا ہے، عقیدہ بیان کرنے لگا، مریم از یک نسبت حضرت عیسیٰ عزیز، از سے نسبت حضرت زہرا عزیز، نور چشم رحمہ تل للعالمین، آن امام اولین و آخرین، بانو آن تاجدار حل عطا، مرتضی مشکل کشا شیر خدا، آن ادب پر ورد صبر و رضا، آسیاں گرداں و لب قرآن سرا۔ یہاں تک تو میں بھی چپ تھا، آگے بڑھ کر اقبال کرتا ہے، یا فاطمہ زہرا میری تو مجبوری ہے، سامنے قرآن کی آیت مجھے منع کر رہی ہے کہ خدا کے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کرنا، سجدہ جائز ہے خدا کے لیے، خدا کے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کر سکتا، کعبے کے علاوہ کسی گھر کا طواف نہیں کر سکتا، میرے سنت محمد کے زنجیر بن کر میرے پاؤں میں جکڑے ہوئے ہیں، میرے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں، کعبے کے علاوہ کسی گھر کا طواف جائز نہیں، اللہ کے علاوہ سجدہ جائز نہیں، ورنہ گردِ تربتت گردید میں اگر جائز ہوتا میں حرم کو چھوڑ کر قبر زہرا کا طواف کرتا، اگر جائز ہوتا میں سجدہ قبر فاطمہ پر سجدہ کرتا۔ پوری طاقت سے، طاقت سے، ماشاءاللہ، پوری طاقت سے غدیری ماحول بناتے ہوئے، نہیں ایسا نہیں، یوں ہاتھ اٹھا کر حیدری کا نعرہ مارنا ہے، جیسے محمد نے یہ سما یہ مناظر پیش کے غدیر کے خم میں، ہم جب علی کے نام پر ہاتھ اٹھاتا ہے تو جذباتی ہو کر نہیں، ہم کسی بغیر عقل و منطق کے نہیں، ہم سنت محمد سمجھ کر اٹھاتے ہیں، رسول اللہ کی سنت ہے، رسول نے ہاتھ اٹھایا تو ہمیں بھی اٹھانا ہے، رسول ہاتھ دے ہمیں بھی دینا ہے، رسول کسی پر ہاتھ رکھے ہمیں بھی رکھنا ہے۔ لم یتک محمد احد الا علی بن ابی طالب، کبھی محمد نے کسی کے کندھے پر ہاتھ نہیں رکھا، دیکھتے تھے علی ہو تو رکھتے ورنہ نہیں رکھتے۔ ہم سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، پوری طاقت حال لاگے، ابھی تو میں نے موضوع شروع نہیں کیا ہے، موضوع کی طرف جانے جا رہا ہوں، انشاءاللہ پورے عشرے میں اس ولایت تکوینیہ اور ساتھ میں زہرا کی ولایت اور ائمہ معصومین کی ولایت تکوینی پر گفتگو قرآن و سنت و عقل اور علماء کی زبانی بیان کروں گا انشاءاللہ۔ درود بھیجے محمد و آل محمد۔ تمام شیعہ سنی تفاسر نے لکھا ہے، آپ اگر میری مجلس سننا ہے تو ہاتھوں کو بھی تیار رکھے اور غدیر کا ماحول بنائے، ہمارے ایمان ہے غدیر، اسلام ہے غدیر، دین ہے غدیر، قرآن ہے غدیر، غدیر ہے قلوب اطمینان قلوب، غدیر ہے ضمانت جنت، غدیر ہے حق و باطل کا فیصلہ، ہم ماحول غدیر سے ہم ابتدا کرتے ہیں، غدیر پہ انتہا کرتے ہیں۔ اسی لیے 1400 سال میں سے ہم نے کسی سقیفے کو تسلیم نہیں کیا، جب ہم نے علی ولی اللہ کہا
تو ہم سولی پر چڑھنے کے لیے تیار ہیں، ہم جو ہے ہم زندہ درگور ہونے کے لیے تیار ہیں۔ 1400 سال گزر گیا، نہ کسی بنی امیہ کے سامنے جھکا، نہ کسی بنی عباس کے سامنے جھکا، یہ سر جھکا ہے تو در بتول پہ جھکا ہے۔ بتول کے دروازے کے علاوہ کسی دروازے پر جھکنے والا سر نہیں ہے، قلم ہو سکتا ہے جھک نہیں سکتا۔ کیوں؟ ہم نے غدیر کا ماحول بنانا ہے۔ علی کی ولایت اکمال ہونے کا دن، اسلام مکمل ہونے کا دن، اسلام کمپلیٹ ہونے کا دن، نعمتیں پوری ہونے کا دن غدیر کا دن ہے۔ اس لیے رسول اللہ نے ہاتھ اٹھا کر کہا، سب لکھ مجمع تک آواز جا رہی تھی، ہر پتھر نے محمد کی آواز سنی، آپ نے بھی غدیر کے دن محمد کی آواز سنی۔ نعرہ حیدری، نہیں ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری۔ بتا آپ غدیر میں تھے؟ آپ کہیں گے نہیں۔ آپ غدیر میں تھے؟ آپ کہیں گے نہیں۔ لیکن کیسے آپ نے آواز سنی؟ میں نے روایت کا جملہ پڑھا ہے کہ جب اگر کسی کے کان میں محمد کی آواز نہیں آئی ہے تو وہ علی اللہ کہہ ہی نہیں سکتا، وہ شیعہ بن نہیں سکتا۔ ہمارا جسم تو نہیں تھا، عالم زر میں محمد کی آواز ہم نے سنی، تو ہم نے اپنے اسی انداز میں کہا لبیک یا رسول اللہ، کہا یعنی حیدر کرار کا نعرہ لگایا۔ اس کا مطلب یہ ہے جس کے دل میں علی کی محبت ہے اس نے محمد کی آواز سنی ہے، تو ہاتھ اٹھا کر کہے نعرہ حیدری۔ بلند آواز سے درود بھیجے محمد و آل محمد۔ یہی وجہ ہے آج میں نے اسباب کائنات پر گفتگو کرنی ہے، جو گفتگو دوپہر کو میں نے چھوڑا، وہاں سے آگے بڑھنے کی کوشش کروں گا۔ وہ یہ ہے کہ نظام علت و اسباب کے لیے ضرورت ہے کائنات کے لیے، ان ستاروں کے تخلیق کا فلسفہ کیا ہے، اللہ نے نظام شمسی کو کیوں خلق کیا، اتنے بڑے سمندر کے بہاؤ کو کیوں خلق فرمایا، یہ چاند کا نظام، یہ لوح کا نظام، یہ سورج کا نظام، یہ تمام ستاروں کا نظام، نظام شمسی ایک، میں نے عرض کیا یہ ایک نظام شمسی ہے جس میں ہم رہ رہے ہیں۔ امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کل 12 نبل 36 نظام شمسی ہے، اللہ رب عالمین ہے، ہر عالم میں 3 نظام شمسی ہے، تو اس پورے دنیا میں، پورے کائنات میں 12 عالم ہے، ہر عالم میں 3 نظام شمسی ہے، تو 36 نظام شمسی میں علی ولی اللہ ہے اور ائمہ کی ولایت 36 نظام عالم میں ہے۔ عالم محمد کی ولایت فقط اس زمین میں نہیں ہے، یہ آدم نہیں ہے، یہ نوح نہیں ہے، بی بی دو عالم کی ولایت کہاں ہے؟ جہاں محمد کی ولایت ہے وہاں فاطمہ کی ولایت ہے۔ علی کی ولایت کہاں ہے؟ جہاں محمد کی ولایت ہے وہاں علی کی ولایت ہے۔ 14 معصومین نور واحد میں تھا، انشاءاللہ کل میں حجابات میں کتنے سال رسول کو حجاب میں رہنا پڑا، لوح سے پہلے کتنے 12,000 حجاب، ہر 12 حجاب، ہر حجاب میں کتنے ہزار سال رسول نے ٹائم پریڈ ذکر خدا میں گزارا۔ اسی لیے انبیاء سے افضل ہے، نہ آدم کسی حجاب میں رہے، نہ ابراہیم کسی حجاب میں رہے، حجاب میں رہا ہے یا تو محمد رہے ہیں یا تو آل محمد رہے ہیں۔ محمد و آل محمد حجابات کے پردوں میں گزارے ہیں، پھر لو، پھر فرش، پھر قلم، پھر صلب آدم میں انوار ائمہ اطہار علیہ السلام آئے، تو نظام میں ہستی عالم میں فاطمہ کی ولایت کو سمجھنے کے لیے ہر نبی کو اللہ نے ولایت جزئی دیا، ولایت کلی نہیں دیا۔ ولایت کسے کہتے ہیں؟ تصرف کا حق ہو اس عالم میں، جس طرح تصرف کا حق ہو، جس طرح میں سٹیج پر اپنے ہاتھ اٹھا رہا ہوں اور ہاتھ رکھ رہا ہوں، ہاتھ کو اٹھانے کی ہمت جو مجھ میں ہے۔ امام علیہ السلام نے فرمایا جس طرح تم اپنے ہاتھ کے اشارے سے حرکت کرتے ہو، ہمارے ایک اشارے سے کائنات حرکت میں آ جاتے ہیں۔ ہم اشارہ کریں تو سورج طلوع ہو جاتا ہے، ہم اشارہ کریں تو سورج غروب ہو جاتا ہے، ہمارے اشارے پہ بارش آ جاتی ہے، ہمارے اشارے پہ بارش رک جاتا ہے، ہم اشارہ کریں تو جہنم کی حرارت خاموش ہو جاتی ہے، ہمارے اشارے پہ جنت جو ہے کہ دروازے کھل جاتا ہے۔ اگر عیسیٰ مسیح مردوں کو زندہ کرتے ہیں، درود بھیجئے محمد و آل محمد، اس سے بلند آواز سے درود بھیجئے محمد و آل محمد۔
بھائی یہ آیت جو قرآن مجید میں ہے، قرآن مجید کی یہ آیت حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں خداوند متعال فرماتا ہے کہ عیسیٰ نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی کہ اے اللہ پروردگارہ، بیماریوں کے زمانے میں میرا ظہور ہے، یہاں پر طب کی ضرورت ہے، اور یہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں بڑے بڑے اطباء اور ڈاکٹر رہتے تھے، تو حضرت عیسیٰ نے خدا سے دعا کی کہ کچھ بڑا معجزہ دے کر مجھے بھیجے تو میں اپنی نبوت کو ثابت کر سکوں گا۔ حضرت عیسیٰ کے بارے میں قرآن ارشاد فرماتا ہے، میں اس آیے کے ترجمہ کرنے سے پہلے اونچی آواز سے درود بھیجے محمد و آل محمد۔ یہ پورا 3-4 منٹ کا مقدمہ اس لیے پیش کر رہا ہوں تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ بی بی دو عالم حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی قدرت کیا ہے، حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی ولایت کیا ہے، کہ ولایت زہرا سلام اللہ علیہا بیان ہوگا، حضرت عیسیٰ کی ولایت کے بعد پتہ چلے گا، حضرت موسیٰ کی ولایت کے بعد پتہ چلے گا۔ ہر نبی کو اللہ نے علم جزی دی ہے، علم کلی نہیں دی ہے، اسی لیے کبھی چونٹی کے سامنے بے بس ہو جاتے ہیں، کبھی جو ہے دریا کے ساحل کے سامنے بے بس ہو جاتا ہے، کبھی دریائے نیل کے سامنے بے بس ہو جاتے ہیں۔ یہ محمد و آل محمد ہے جو کسی کے سامنے بے بس نہیں ہوتے، تمام عالم اور انبیاء ان کے سامنے بے بس ہو جاتے ہیں۔ وہ کسی کے سے یہ علی اور اولاد علی ہے جن کے سامنے ہر نبی جھک جائیں گے، یہ علی اور اولاد علی ہے۔ ولایت فاطمہ کلیات عالم پر ہے، میں ابھی ان کے حدود کو بیان کرنے سے پہلے حضرت عیسیٰ کی ولایت بیان کروں گا۔ حضرت عیسیٰ کیا کرتے تھے، جب ٹھوکر مارتے تھے تو مردہ زندہ ہو جاتے تھے، اور انی اخلقو قرآن کی آیت ہے، تخلیق بھی میں خود کرتا ہوں، پرندوں کو میں پرندوں کا ڈھانچہ بناتا ہوں، ان کے اس کے بعد اس میں دم کرتا ہوں، پھر باذن اللہ روح پھونک دیتا ہوں، پھر وہ زندہ ہو جاتا ہے، اور میں تمہارے قبرستان میں ٹھوکر مارتا ہوں، جب ٹھوکر مارتا ہوں تو مردے زندہ ہو جاتے ہیں۔ تو حضرت عیسیٰ مردوں کو زندہ کرتے ہیں تو لوگ خدا کہنے لگے، لوگ اسے شریک کرنے کہنے لگے، لوگ شریک خدا کہنے لگے۔ حضرت عیسیٰ مردوں کو زندہ کرتے اور یہ بھی کہتے تھے کہ میں تمہارے گھروں میں جو چیزیں تم چھپاتے ہو وہ بھی دیکھ رہا ہوں، تمہارے پردے مجھے کوئی پردہ نہیں ہے۔ اس وقت لوگوں نے تو حضرت عیسیٰ پر کوئی تہمت نہیں لگا، بعض لوگوں نے انہیں خدا کہا۔ حضرت عیسیٰ صادق آل محمد فرماتے ہیں، عیسیٰ کی ولایت پر پریشان ہونے والوں، اب میں عیسیٰ کی ڈگری تمہیں بیان کروں گا کہ کس ڈگری پر وہ ٹھوکر مار کر مردوں کو زندہ کرتے تھے۔ ولایت کے لیے اسم اعظم ہونا ضروری ہے۔ آصف بن برخیہ کے پاس ایک اسم اعظم تھا، انشاءاللہ آئندہ میں بیان کروں گا، تو 1450 کلومیٹر پر تخت بلقیس کو آنگ جبرنے سے پہلے پیش کر دیا۔ یہ قدرت ایک اسم اعظم کی ہے۔ عیسیٰ مردوں کو زندہ کرتے ہیں تو دو اسم اعظم ہیں، بی بی دو عالم کے پاس کتنے ہیں، ٹوٹل 70-72 اسم اعظم ہے، اور 25 نوح کے پاس ہے، اور 8 حضرت ابراہیم کے پاس ہے، اور جو ہے 25 حضرت آدم کے پاس ہے، اور 15 حضرت نوح کے پاس ہے، حضرت موسیٰ کے پاس، حضرت ابراہیم کے پاس 8 ہے، حضرت عیسیٰ کے پاس 2 اسم اعظم ہے۔ 2 اسم اعظم سے لوگ خدا کا شریک کرا دیا، تو فاطمہ زہرا کے پاس 72 اسم اعظم ہے، اور ایک اسم اعظم خدا کے پاس ہے، جس اسم اعظم سے خدا نے فاطمہ کو خلق کیا، آل محمد کو خلق دیا۔ زہرا انا آتینا کلکوثر، فاطمہ کی ولایت کیا ہے؟ زہرا کو سمجھنا مشکل ہے، آسان نہیں ہے، کیوں؟ نبیوں کو سمجھنا آسان ہے، فاطمہ کو سمجھنا مشکل ہے، امام کو سمجھنا بھی آسان ہے، آسان پھر بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں قرآن مجید نے امام شناسی پر گفتگو کی ہے، لیکن زہرا شناسی کو مجہول رکھا ہے، فاطمہ شناسی کو راز میں رکھا ہے۔ اللہ جسے راز میں رکھے، کوئی ماں کا لال زہرا پر گفتگو نہیں کر سکتا۔ اشارے سے پتا چلتا ہے ایک عہدہ ہے، ایک عہدہ ہے بی بی کے پاس،
جس عہدے کی وجہ سے محمد جھک رہے ہیں، اللہ اکبر، دروازے پہ رسول اللہ جھک رہے ہیں، وہ کون سا عہدہ ہے؟ جس عہدے کی وجہ سے رسول اللہ دروازے تک جا رہے ہیں، آدم سے 1,24,000 آدم کی نبوت کا خلاصہ، انبیاء کی نبوت کا خلاصہ محمد، وما محمد الا رسول وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، رسول سے بڑھ کر کوئی ہستی کائنات میں نہیں آئی۔ اب فاطمہ دروازے پر کھڑی ہے، وہی نازل ہوئی، جبریل آیا، یا محمد الحق یقرؤک السلام، اللہ نے سلام کہا ہے، پھر حکم ہے بی بی کے استقبال کے لیے دروازے پہ جائے اور فاطمہ کا استقبال کیا جائے اور زہرا کے ہاتھ کو چومے اور وہاں بٹھائے جو مسند مسند محمد ہے، مسند مسند رحمت للعالمین ہے، درود بھیجے محمد و آل محمد۔ کنجوس لوگ آہستہ درود بھیجتے ہیں، اونچی آواز سے درود بھیجیں۔ اس سے بلند آواز سے درود بھیجے محمد و آل محمد۔ بھائی لوگ تو حیران ہیں قرآن مجید کی اس آیہ شریفہ سے، جس آیہ شریفہ میں خدا ارشاد فرماتا ہے عیسیٰ کے زبانی، انی اخلق لکم من الطین کحیات الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ وابرئ الاکمہ والابرص واحی الموت باذن اللہ۔ لفظ خلق بھی آیا، انفاخ بھی آیا، موت بھی آیا، حیات بھی آیا، زندگی بھی میں دیکھتا ہوں، مردگی بھی کرتا ہوں، حیات بھی بخشتا ہوں، رزق بھی تقسیم کرتا ہوں۔ عیسیٰ اگر قرآن سورہ مریم میں یہ آیت ہے، اب میرے فاطمہ سلام اللہ علیہا کی ولایت بیان کر رہا ہوں، اب زہرا کو اس آیت کے روشنی میں سمجھنا ہے، یہ اس نبی کے صفات ہے جس کے پاس دو اسم اعظم ہیں۔ اب میں اس ہستی کے بارے میں گفتگو کر رہا ہوں جس کے پاس 72 اسماء اعظم ہے، اور 72 اسماء اعظم کے علاوہ صاحبان اسماء اعظم بھی اس دروازے پہ جھک رہے ہیں۔ نبوت جس چوکٹ پر قدم رکھ کر جھکے اسے فاطمہ کہتی ہے، امامت جس دروازے پر جھکے اسے زہرا کہتی ہے۔ امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، نحن حجت اللہ علیکم و امی فاطمہ حجت اللہ علینا، ہم تم پر حجت ہے، ہماری ماں ہم پر حجت ہے۔ نحن حجت اللہ علیکم، یہ کون سی قدرت اور ہستی ہے زہرا سلام اللہ علیہا؟ مصداق انا اعطیناک الکوثر صاحب حل عطا، مصداق آیۃ التطہیر۔ ایک خوبصورت سا مناظرہ ہے، مولا علی نے 3 منٹ کا مناظرہ کر کے اس 2 نمبر کو ایسا ذلیل کر دیا کہ میں معذرت چاہتا ہوں، اشارے اشارے میں کہتا ہوں، سمجھ تو رہے نا، سمجھ تو رہے نا، جو سمجھ رہے نعرہ حیدری۔ بھائی وہ جو نمبر ہے، نمبر وائز میں دیتا جا رہا ہوں، جو روایت میں بھی اول و ثانی سارابع کہا ہے، بھائی اس سے ایک چھوٹا سا مناظرہ کیا اور ولایت فاطمہ کو ثابت کیا، منکر ولایت کو کافر قرار دیا۔ فرمایا، اچھا بتاؤ مجھے، آئے تدہیر تمہارے شان میں نازل ہوئی یا ہمارے شان میں؟ ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری۔ نہیں نہیں مزہ نہیں، غدیر کا ماحول بنائے، پوری طاقت سے ہاتھ جیسے محمد نے ہاتھ اٹھایا تھا، نعرہ حیدری۔ یہ اسم اعظم ہے، نام علی، یہ کوئی معمولی نام نہیں ہے۔ ایک ایک دفعہ تیرے زبان پر جاری ہوتا ہے نا، تو 1,000 دفعہ شکر کرنے کی ضرورت ہے، چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 ٹوک اعلان کر دیا، علی جس کے زبان پر تیرا نام جاری ہو وہ حلالی ہے، جو جاری نہ ہو وہ ڈیش ڈیش ہے۔ نعرہ حیدری۔ اور بڑا مشکل مرحلہ تھا، جب فلان آیہ نازل ہوئی، میں اس آیہ کے بارے میں گفتگو نہیں کرنا چاہتا، میں آج کی بات سے یہ حرام ہے، تو لوگ پریشان ہو گئے، یا رسول اللہ، اب جو بچے زمانے جاہلیت میں آئے ہیں ہمیں نہیں معلوم وہ ہمارے حلال بچے ہیں یا حرام بچے ہیں۔ پیغمبر نے فرمایا، آنے والے جمعے کو میں اعلان کرنے جا رہا ہوں، مدینہ میں خط لکھا، دیہاتوں سے بھی لوگ آئے، تقریباً 70,000-80,000 کا مجمع آ گیا، تو پیغمبر نے اعلان کیا، ایھا الناس، کل سے میں علی کو حکم دے رہا ہوں وہ محراب میں میری جگہ کھڑے ہو کر بیٹھ جائے، اور تم اپنے بچوں کو علی کے پاس لائے، جس کا چہرے پر مسکراہٹ آئے وہ اپنے باپ کے نسل کا ہے، مسکراہٹ نہ آئے وہ
دیش اور دیش ہوگا، پوری طاقت سے اظہار ہے محبت علی ماتم، ابھی دنیا میں حسینیوں کا دور ہے، یزیدی خود اس نعرے سے مرتا جائے گا، حسین زندہ باد ہے اور یزید مردہ باد ہے، حسین کل میں زندہ باد تھا آج میں زندہ باد ہے، یزید کل میں مردہ باد تھا یزید آج میں مردہ باد ہے، پوری طاقت سے نعرہ ہے حیدری ولایت فاطمہ کو سمجھنے۔ اس چھوٹے سے مناظرے میں مولا نے فرمایا اچھا تم بتاؤ، جس نے پہلے خلافت پر غصب کر کے بیٹھا ہوا تھا، مجمع کھچا کھچ ہے، وہ اتنا جاہل تھا ایک آئے کا ترجمہ بھی نہیں کر سکتا تھا، ایک بدو بھی اٹھ کر اس کو کوئی لغت پوچھے کہتا تھا نہیں معلوم، ابھی بوڑھا ہو گیا ہوں، پھر کوئی کہتا پھر بیٹھے کیوں ہو، کہا شیطان مجھے چھوڑتا نہیں ہے، تو میں کہوں گا وہ شیطان نہیں کہتا تھا، شیطان کا استاد مجھے چھوڑتا نہیں ہے۔ نعرہ حیدری، کوئی بات نہیں ہے، امام رضا کی حدیث سے سمجھتے جانا، اشارہ سمجھتے ہیں نا یا نہیں سمجھتے ہیں بھائی، کوئی پریشان نہیں، میں بڑے پردے میں بیان کر رہا ہوں، اشارہ سمجھتے ہیں نا، شیطان بھی جس سے بھاگے وہ غاصب فدک ہے، وہ غاصب فدک ہے۔ امام رضا نے فرمایا غدیر کا معاملہ آدم کو سجدہ کرنے کے معاملے کے ہی طرح ہے، جس نے آدم کو سجدہ کیا وہ فرشتہ بن گیا، جس نے سجدہ نہیں کیا وہ ابلیس بن گیا، جس نے غدیر کو تسلیم کیا وہ فرشتوں سے افضل بن گیا، جس نے انکار کیا وہ ابلیس سے بھی بدتر بن گیا۔ پوری طاقت سے بہت اٹھا گیا، تو کہا اچھا یہ بتاؤ آئے تطہیر تمہارے شان میں نازل ہوئی یا ہمارے شان میں؟ تو اس بوڑھے نے بد شکل نے کہا وہ تو آپ کے شان میں نازل ہوئی۔ پھر علی نے کہا چلو میں ایک سوال پوچھتا ہوں تم سے، اگر مدینے میں 40 آدمی تمہارے طرف کے 40 بندے جمع ہو جائے اور وہ فاطمہ کے خلاف گواہی دے تو محترم تمہارا نظریہ کیا ہے؟ سلام ہو حیدر کرار پر، ایسا سوال کیا جو ان کے ذہن میں جو بت پرستی کے تصورات تھے اس کو ظاہر کرایا، کہا بولو مولوی تم بولو، اگر فاطمہ کے خلاف گواہی دے نعوذ باللہ فاطمہ نے فلان جرم کیا ہے، گواہی مکمل ہو جائے تو تم کیا کرو گے؟ تو اس نے بڑے آرام سے کہا اقیمو علیہ الحد کما اقیمو علی النساء المومنین، جس طرح عام مومنین کے خواتین پر میں حد جاری کرتا ہوں اسی طرح گواہ مکمل ہونے پر میں فاطمہ پہ حد جاری کروں گا۔ یہ کہنا تھا، علی نے دوسرا جملہ فرمایا اذن واللہ انت من الکافرین، اب خدا کی قسم تم کافر ہو گیا، خدا قرآن میں طہارت کی گواہ دے لوگ جھوٹے گواہ دے، تم خدا کی گواہی کو جھٹلائے اور لوگوں کے جھٹلائے کل گواہی کو قبول کرے تم کافر ہو گئے۔ اگر ایک عرب انسان فاطمہ کے خلاف گواہی دے اور فقط قرآن میں انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البین ویطہرکم تطہیرا، کس کو مانو گے، خدا کو مانو گے یا لوگوں کو؟ بولو بولو بھئی، خدا کو یا لوگوں کو؟ اس ملعون نے کہا لوگوں کو، تو کہا فیضا من الکافرین، خدا کو جھٹلائے اور لوگوں کے گواہی کو تسلیم کرے، یہ تطہیر استثناء ہے، خدا گواہی دے رہا ہے کہ زہرا طہارت اور معصومہ ہے اور لوگ گواہی دے نہیں ہے تو کس کو مانو گے؟ اس نے کہا لوگوں کے، تو کہا اس عقیدے والوں کو میں کافر کہتا ہوں۔ پوری طاقت سے ہل دا کنارہ ہے دری، نہیں نہیں بلند آواز سے ہاتھ اٹھا کے، نہیں بھائی ابھی تو پہلی مجلس ہے، آیت اللہ امام خمینی سے، آیت اللہ خمینی سے جب ڈاکٹر نے کہا کہ آپ دیکھو انقلاب آج امریکہ اور اسرائیل ڈر رہا ہے تو نظام ولایت فقیہ کی حکومت سے ڈر رہا ہے، سکون نہیں ہے ان کو، شام علی کی بیٹی کی حرم کی پاسداری کی ہے تو علی والوں نے کی ہے، علی والوں نے، علی والے سینے پہ یا حسین لکھ کر سیدہ کی حرم کی پاسداری کی، چاہے علی والے ایران میں ہو، عراق میں ہو، شام میں ہو، افغان میں ہو یا پاکستان میں ہو،
جہاں کہیں ہو پروانہ زینب میں نے دمشق میں دیکھا. میں ابھی 3 مہینہ پہلے زیارت پہ گیا تھا, وہاں پہ دیکھا پروانے ہیں. کہہ رہے ہمیں نہ بچوں کا غم ہے نہ فیملی کا غم ہے, ہمیں غم ہے تو غم حسین. نعرہ حیدری, پوری طاقت ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری. بھائی اس نعرے میں بڑی طاقت ہے. آیت اللہ خمینی سے کہا ڈاکٹر نے, بھائی قرآن کی تلاوت چھوڑ دے, آپ کی بینائی جا رہی ہے, آپ کی آنکھوں کی بینائی جا رہی ہے. آیت اللہ خمینی نے جواب دیا, مجھے اس آنکھوں کی ضرورت نہیں ہے جس سے میں قرآن نہ پڑھ سکوں. اس جملے کے بعد دوسرا جملہ میرا ہے. ایک شاگرد اس میں مجلس میں آنے والوں, آپ کو اس گلوں کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے جس سے یا علی نہیں کر سکتا. نعرہ حیدری, اگر زبان سے علی نہیں نکلتا تو نہ اس گلے کی ضرورت ہے نہ اس زبان کی ضرورت ہے. کیا کرنا زبانوں, کیا کرنا بولو. اگر علی نہیں بولنا ہے تو پھر کیا بولنا ہے؟ دین میرا علی, ایمان میرا علی, جنت میرا علی, جہنم کی آگ کی حرارت خاموش نام علی, زوج بتول علی, فاطر حسن علی, فاتح خیبر علی, اخا رسول اللہ علی, من کنت مولا علی. علی کے علاوہ ہے کیا ہمارے پاس؟ قسیم النار والجنہ علی, فاطمہ زہرا کی ولایت. آج میں مخدوم صاحب کے گھر میں صبح بیان کر رہا تھا, پیغمبر نے عجیب جملہ فرمایا, فاطمہ ام ابیہا, فاطمہ باپ کی ماں ہے. اردو میں ترجمہ یہ, فاطمہ توجہ کریں, فاطمہ ام ابیہا, فاطمہ اپنے باپ کی ماں ہے. اور ہمارے سادہ لوح انسان اس جملے کا ایسے ہی ترجمہ کرتا ہے جیسے میں نے کیا. بھئی یہ اردو نہیں ہے, اردو میں بھی جب ہم جب فارسی ادبیات کمپلیٹ کیا تو پتہ چلا اردو فصاحت میں 80% فارسی الفاظ ہے. علامہ اقبال کی پوری کلیات فارسی میں ہے. آپ کا قومی ترانہ بولو کیا ہے؟ نہیں, جو ایک جملہ پاک سر, یہ تو آنا چاہے نا آپ کو پاک سر. وہ جو پچھلے سال الیکشن میں والوں نے بڑے بڑے وزیر سے پوچھا تو ان کو پاک سر زمین یاد نہیں تھا. نعرہ حیدری, پاک سر زمین شاد باد, کشور حسین شاد باد. پورا قومی ترانے میں ایک کا اردو میں ہے, باقی سب کے سب فارسی میں ہے, عربی میں ہے. احادیث کا ترجمہ قرآن کے ترجمے سے بھی مشکل ہے. کیوں؟ ان حدیثنا صعب المصعب. امام فرماتے ہیں قرآن مشکل نہیں ہے. کیوں؟ ہم 14 معصومین نے اللہ کی کتاب کی تفسیر بیان کی ہے. علی نے تفسیر, قرآن کا مفسر ہم ہے, لیکن ہمارے احادیث کا مفسر کون ہے؟ ہمارے احادیث صعب المصعب. اب فاطمہ ام ابیہا, فاطمہ اپنے باپ کی ماں ہے, یہ ترجمہ کر کے ہمارے تاریخ والوں نے لکھا ہے, یہ ترجمہ صحیح نہیں ہے. کبھی جو ہے بیٹی ماں نہیں بن سکتی, پھر اگر بن بھی جائے فاطمہ جیسی ہستی آمنہ نہیں بن سکتی. آمنہ اگرچہ محمد کی ماں ہے, فاطمہ نسائے سیدت النساء العالمین ہے. سلام اللہ علیہا, فاطمہ کا رتبہ انبیاء سے بھی افضل ہے, زہرا کا رتبہ پیغمبر اور علی اور فاطمہ برابر میں ہے. اس کے بعد پیغمبر کے علاوہ باقی انبیاء اور باقی معصومین سب پر فاطمہ کی ولایت ہے, زہرا کی ولایت ہے. نور علی نور, نور کے اوپر نور ہے. جس گھر میں یہ قندیل روشن ہے اس گھر کو اللہ نے اٹھانے کا حکم دیا ہے, اس گھر میں نور فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا. سورہ یتیر, علامہ فاطمہ کا مقام کیا ہے؟ سورہ الحطا کی تفسیر میں
مفسر قرآن فخر رازی سنی مفسر ہے جس نے 20 جلد کتاب لکھی ہے. جو ہے فخر رازی نے جو ہے کتاب کبیر کتاب الکبیر تفسیر الکبیر جو 20 جلد پر ہے اس میں لکھتا ہے کہ حل آتا واحد وہ سورہ ہے جس میں جنت کی ہر نعمت کا تذکرہ ہے. توجہ ہے نا, لیکن ہورلین کا تذکرہ نہیں ہے. بھائی پیچھے والے بھی ہاتھ اٹھا کے نعرہ ہے ادھر ہی, مزہ نہیں ہے پوری طاقت سے. آج میں موضوع اشارتاً موضوع دے رہا ہوں, کل کے بعد سے موضوع شروع ہوگا اسی موضوع پر. ہاتھ اٹھا کے نعرہ ہے ادھر ہی. نہیں نہیں بھائی, میری آواز تو آپ کی آواز سے اونچی ہے اس خوشی میں کہ آپ نے بھی غدیر میں محمد کے فرمان پر لبیک کہا ہے اور یہ جاری رہے حوض کوثر تک. نعرہ ہے ادھر ہی. اللہ سلامت رکھے آپ کو, درود بھیجے محمد آنے محمد. فخر رازی لکھتا ہے کہ بھائی سورہ رحمان میں جنت کا تذکرہ ہے تو حور العین کا تذکرہ ہے, سورہ واقعہ میں جنت کا تذکرہ ہے تو حور العین کا تذکرہ ہے, لیکن قرآن کی ایک سورہ حل آتا جس میں جنت کے نعمات کا ذکر ہے لیکن حور العین کا ذکر نہیں ہے. کیوں؟ تکریما للبتول قرۃ عین الرسول, تکریما للبتول قرۃ عین الرسول, محمد کی بیٹی کے احترام میں خدا نے حور العین کا ذکر نہیں کیا. چونکہ سورہ فاطمہ ہے, یہ ولایت زہرا سلام اللہ علیہا, فاطمہ کی ولایت کا اندازہ کہاں سے ہوتا ہے؟ یہاں سے ہوتا ہے, 6 مہینہ 9 مہینہ رسول کے رحلت میں باقی ہے. حکم ہوا یا رسول اللہ آج کے بعد سے آپ روٹین چینج کریں, صبح نماز فجر کا جو ٹائم ڈائریکٹ مسجد میں جانے کا تھا اللہ نے روک دیا ہے. نعرہ حیدری, آپ ڈائریکٹ مسجد میں نہیں جا سکتا. اے عبادت کرنے والوں, عبادت بھی علی کے ذریعے, حج ہو علی کے راستہ, نماز ہو بولو بولو علی کا راستہ, عبادت ہو زکات ہو, نماز واجب روزہ واجب خمس واجب عبادت واجب حج واجب. امام فرماتے ہیں سب کی چابی ہماری ولایت ہے, اگر نماز چوکٹ علی پر جھک جائے تو خدا اس نماز کو قبول کرتا ہے, اگر حج علی اور فاطمہ کے دروازے پر جھکے تو خدا اس حج کو قبول کرتا ہے, ورنہ وہ عبادت نہیں تیرے قسمت کا چکر ہے, تیرے تقدیر کا چکر ہے. چھوڑے اس نقطے کو میں بعد میں بیان کروں, ورنہ ایک نقطہ مجھے یاد آیا تھا. 9 مہینے کے بعد یا رسول اللہ روٹین چینج کرے, ڈائریکٹ جو مسجد میں جاتے تھے صحابی جائیں آپ نہ جائیں. کیوں؟ آپ دروازے زہرا پہ کھڑے ہو جائیں. اللہ اکبر, محمد ہے یہ کوئی بنی اسرائیل کے نبی نہیں ہے, یہ کوئی اولو العزم پیغمبر نہیں ہے, اور یہ رشتے میں بھی فاطمہ کے باب ہے, اور رشتے میں بھی باب ہے, اور مقام میں بھی رسول اللہ بلند مرتبے پر ہے, پھر بھی حکم ہے چوکٹ فاطمہ پر کھڑے رہے جب تک تمام صحابی مہاجر آئے اور مسجد میں جاتے رہے اور تجھے دیکھتے جائے اور دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے چوکٹ فاطمہ پر بلند کر کے آئے کہ تدہیر کرے اور لوگ سنتے جائے. انما یرید اللہ لیکذب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تدہیرا. اور لوگ چیخیں کرنے کیا ہو گیا, کہا رسول بلند آواز سے آئے تدہیر کی تلاوت کر رہے ہیں, مجمع کھچا کھچ مجمع دیکھ رہے تاکہ 9 مہینے سے پریکٹس کرے کہ یہ کوئی معمولی دروازہ, ہائے ہائے یہ کوئی معمولی دروازہ نہیں ہے, یہ کوئی معمولی چوکٹ نہیں ہے. بتائیں جس پر محمد کی بھی ڈیوٹی ہے, اور بلند آواز سے کہے السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ ومعدن الرسالہ ومختلف الملائکہ, یہ بلند کرتے رہے. اور اس کے بعد 9 مہینہ مکمل ہو جائے تو اس کے بعد
دنیا سے رخصت ہونے کا ٹائم آ جائے گا. عظمت یہی ہے. درود بھیجے محمد و آل محمد. آپ کے صلوات سے لگتا ہے کہ آپ تھک گئے, ٹائم ابھی تھوڑا ہے. بلند آواز سے نعرہ تکبیر, ایسا نعرہ تو نہیں, ہاتھ اٹھا کے محرم میں دکھانا ہے, دشمنوں کو بھی دکھانا ہے, دوستوں کو بھی دکھانا ہے. دشمنوں کو دکھانا ہے حسین زندہ باد, دوستوں کو دکھانا ہے حوصلہ بلند رہے, مہدی آنے والے ہیں, وہ انقلاب آ کر رہیں گے. اور دشمن کو بتائے یہ مکہ وہی مکہ ہے جو کربلا میں عباس نے بلند کیا, اور اس کے بعد مہدی کے قیام تک مکہ بلند رہے گا. نعرہ تکبیر, بلند آواز سے نعرہ رسالت, پوری ولایت کی طاقت سے نعرہ حیدری. بھائی آج میں نے مخدوم صاحبان سے کہا تھا کہ خدمت میں عرض کیا تھا کہ بھائی ملتان میں آم کثرت سے ہے, ہمارے سلیم صاحب بھی کبھی ہمیں آم بھیجنے کی توفیق, لیکن آج مخدوم صاحب میرے لیے آم بھیج رہا ہے. درود بھیجے محمد و آل محمد. بھائی ملتان میں زیادہ سے زیادہ کیا ہے آپ کے پاس؟ تھوڑا اوپر ہو سکتا ہے, کھجور ہے یا نہیں؟ ہے نا. درود بھیجے محمد و آل محمد. آم بھی ہے نا یا نہیں ہے؟ نہیں ہے کہیں گے تو میڈیا تو دکھا رہے ہیں جی. شکریہ بھائی. مقام فاطمہ, اس دو مثال کو میں نے اس لیے مذاق میں پیش کیا تاکہ جو حدیث بیان کرنے جا رہا ہوں سمجھ میں آ جائے. رسول خدا زہرا کے حجرے میں تشریف لے گئے. یا فاطمہ السلام علیک. وعلیک السلام یا ابتا. کب بیٹی آج بھوک لگ رہی ہے, ہے کچھ کھانے کے لیے کچھ چیزیں؟ تدہیر کی ملکہ نے جواب دیا, یا رسول اللہ آپ سے پہلے میرے دو شہزادے آئے تھے اور اس کے بعد علی ابن ابی طالب ابو الحسن میرے سر کے تاج آئے تھے, اس کے بعد آپ تشریف لائے ہیں. ابھی تک تو کچھ بھی نہیں ہے. یہ جملہ سب سے پہلے رب نے سنا. نعرہ حیدری, ہاتھ اٹھائے اٹھائے, نعرہ حیدری. یہ جملہ ادا ہونا تھا, جبریل نازل ہو گیا. السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ و معدن الرسالہ. برداشت نہیں ہے خدا کو. فاطمہ کی ذرہ ذرہ ناراضگی خدا کو برداشت نہیں ہے. فاطمہ جس سے راضی ہو خدا راضی ہے, فاطمہ جس سے ناراض ہو خدا. یہ ڈگری کسی نبی کو نہیں ملی, یہ فقط فاطمہ کو ملی. آدم کسی پہ راضی ہو یا نہ ہو خدا کو کوئی پرواہ نہیں ہے, بلکہ آدم راضی نہیں ہے. آدم پر حکم ہے کہ وہ خدا کی مرضی کو دیکھے اور اس درخت کے قریب رہ جائے جہاں منع کیا تھا. خدا ناراض تھا پھر بھی آدم گئے اور کھایا. آدم کو خدا کی مرضی دیکھنی ہے, نوح کو خدا کی مرضی دیکھنی ہے, ہر نبی کو خدا کی مرضی کا خیال رکھنا ہے, خدا کو فاطمہ کی مرضی کا خیال رکھنا ہے, خدا کو زہرا کی مرضی کا خیال رکھنا ہے. پوری طاقت سے ہر نبی کو خدا کو خوش کرنا ہے, اور خدا کی کوشش ہے کہ فاطمہ خوش رہے, زہرا خوش رہے. یہ بہت بڑی ڈگری ہے. اب زہرا نے دل میں یہ بات سوچنے لگی تھی کہ کاش میرے پاس کچھ ہوتے کہ میں آج خامے سے آل ایمہ اور پنجتنے پاک کے حضور پیش کر سکوں. اتنے میں ارادہ خدا نے تقویت میں تحقق
کیوں پیدا کیا؟ جبریل نے کہا خدا کی بھی چاہت ہے جو چاہت فاطمہ کی، جس سے فاطمہ راضی، بولے سب اس سے، سب بولے اس سے، یہ قبر میں کام آئے گا، یہ بہت بڑا جملہ ہے۔ پھر مجھے بریکٹ میں جانا پڑتا ہے، بس ابھی 5-6 منٹ اور ہے، مصائب میں 3-4 منٹ پڑھوں گا آج، لیکن یہ جملہ مکمل کروں گا۔ بھائی جنہوں نے در زہرا کو جھلایا تھا، آخر میں سوچ آیا اسی حالت میں مر جائے گا تو جہنم میں چلا جائے گا، دونوں نے شیطانی چال چلایا کہ چلتے ہم زہرا سے اجازت لیتے ہیں، در زہرا پر گئے اجازت نہیں ملی، راستے میں علی سے ملاقات ہوئی، کہاں گئے تھے؟ کہا فاطمہ کے پاس، کیا ہوا؟ اجازت نہیں ملی، کیوں گئے تھے؟ معافی مانگنے۔ نعرہ حیدری، یہ اقرار جرم بھی بہت بڑی چیز ہے۔ علی نے بات کو اور محکم کرنا تھا، کہا ابھی تو کوئی نہیں سن رہا تھا، وہ دو تھے اور علی، علی نے کہا اب کیا ارادہ؟ کہا یا ابوالحسن کچھ ہمارا سفارش کر دے۔ کہا اچھا کیوں؟ تم جرم کر چکے؟ کہا ہم تو مجرم ہیں۔ کہا پھر سلمان کو بھی بلایا، مقداد کو بلایا، گواہ جمع کر کے کہا چلتے ہیں بات کو محکم کرنے کے لیے۔ علی پھر دلے دروازے پر، نعرہ حیدری، ہائے ہائے، فاطمہ کا نام آئے اور ہاتھ نہ اٹھے، پوری طاقت سے نعرہ حیدری، جتنی محبت علی سے اتنی بلند آواز سے نعرہ حیدری۔ انعام ایٹم بم، ایٹم بم۔ حسن، پھر ایک اور بات یاد آ گئی، کیا کروں؟ حسن نصر اللہ کے ایک جوان جو اسرائیل کے بارڈر پر لڑ رہا تھا، اور ان کو حسن نصر اللہ کی طرف سے خاص ہدایت تھی، اگر سارا راستہ بند ہو جائے تو علی کے راستے کی طرف جاؤ، یہ کبھی بند نہیں ہوگا۔ سارا راستہ بند ہو جائے، علی کا راستہ بند نہیں ہوتا۔ اس جوان کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی، اسرائیل کا میزائل آگے پڑا تو سارا راستہ بند ہو گیا اور حملہ ہو رہا ہے، یہ بے بس تھا، یاد آیا علی کا راستہ کھلا ہوا ہے، فوراً نجف کی طرف رک کر کے کہا نعود علی مظہر العجائب تجدوه عون النجف النبائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا اللہ بنبوتك يا محمد بولایتك يا علی۔ علی کہا کہ اتنے میں ایک شخص، نورانی شخص فضا میں نمودار ہوا، اسرائیل کے میزان پکڑ، میزائل پکڑ پکڑ کے توڑنے لگائے، اور اس کے سامنے کر کھڑے ہوئے، کہا کون ہے جو میزائلوں کو ہاتھ سے توڑے؟ کہا تو نے جس علی کو بلایا میں وہی ہوں۔ مختصر یہ کی خدا کا ارادہ ہوا، جبریل نازل ہو، یا فاطمہ کہیں اہل بیت سے کیا چاہیے؟ اہل بیت پیغمبر نے کہا کچھ مانگے، جبریل آیا ہے، سب خاموش ہوئے۔ اہل بیت کے سامنے بھی بات کرنے کے لیے جرات چاہیے، تو جرات کس نے کی؟ حسین ابن علی کھڑے ہو گئے۔ کہا اجازت ہو یا نانا، بابا، دادا اور نانا اور ماں، اجازت ہو بھائی؟ سب سے اجازت کے کہا یا جبریل خدا سے کہہ دے نحن اہل بیت نشتہی رطب، آج ہم، میں نے کہا تھا ملتان میں کھجور ہے یا نہیں، تازہ رطب، بہشت کے رطب اور کھجور کھانا چاہتے ہیں۔ ایک نقطہ یہاں پر ہے، نہیں معلوم آپ سمجھ رہے ہیں یا نہیں، حسین نے یہ نہیں کہا کہ میں کہہ رہا ہوں، فرمایا ہم آل محمد کی چاہت ہے، یہ کہنا تھا محمد و علی و فاطمہ حسن نے، حسین سے کہا مرحبا یا حسین، جو ہماری دل کی بات تھی آپ نے کہہ دیا۔ ارے حسین کہتے اسے ہے جو قلب محمد اور قلب علی خراب، قلب فاطمہ سے آشنا ہو اسے حسین کہتے ہیں۔ کہا سب کی چاہت کو حسین نے بیان، کھجور آ گیا۔ اب اگر ملتان میں کھجور ہے تو کھاتے کیسے؟ میں اپنا حصہ کھاتا ہوں، مخدوم صاحب اپنا حصہ، ایسا ہے نا، لیکن یہاں پر اس طرح نہیں کھایا۔ پیغمبر نے دانا اٹھایا، حسین کے دہنے اور دست میں رکھا، سب کو انتظار تھا کہ کھجور کھلائے بھی تو ہاتھ کم سے کم رحمت للعالمین کا دست مبارک ہو۔ اللہ اکبر، حسین حسین ایک دانہ حسین، بس آخری جملے کی طرف جا رہا ہوں، 2-3 منٹ میں اس فضائل کو ختم کر رہا ہوں، ایک دانہ
حسین کے دہنے اقدس میں رکھا، دوسرا دانہ امام حسن کے دہنے اقدس میں، تیسرا دانہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے دہنے اقدس میں، لیکن جب علی کی باری آئی تو محمد کھڑے ہو۔ نعرہ حیدری، ارے اس ہاتھ کو اٹھاؤ۔ میں صبح بھی اٹھاتا ہوں، تین تین چار چار گھنٹہ اٹھاتا تھا، اٹھاتا رہتا ہوں اور تقریباً 24 سال سے اٹھا رہا ہوں، اور قبر میں بھی اٹھانے کی توفیق ہو جائے اور محشر میں بھی اٹھاتا رہوں گا، یہ کام آئے گا۔ جب نکیر منکر پوچھے گا تو ہم اٹھا اٹھا کے کہیں گے نعرہ حیدری۔ علی کی محبت ہی کل ایمان ہے، کل اسلام ہے۔ انشاءاللہ کل سے بیان کروں گا تو محمد نے جب علی کی باری آئی تو محمد کھڑے ہو گئے۔ توجہ، محمد کھڑے ہو گئے، پہلا دانہ رکھا، سب کو ایک ایک دانہ کھلایا، علی کو دوسرا دانہ کھلایا، تیسرا دانہ کھلایا، اور محمد کہتے جا رہے ہیں ہم مریم لکم یا علی۔ جب بیٹھ گئے تو فاطمہ نے سوال کیا، یا ابتا حسین کو ایک دانہ کھلایا، حسن کو ایک دانہ کھلایا، مجھے ایک دانہ کھلایا، اور علی کو تین دانہ کھلایا، اور کھڑے ہو کے کھلائے۔ فلسفہ کیا ہے؟ ختم الرسول نے فرمایا، جب میں حسین کو کھلا رہا تھا تو جبریل و میکائیل کی آواز آ رہی تھی، ہنی انک یا حسین، میں بھی ساتھ کہتا گیا ہنی انک یا حسین۔ حسن کی باری آئی، اسرافیل و اسرائیل کی آواز آ رہی تھی، جب فاطمہ تیری باری آئی تو آسمان و زمین کے فرشتے اور روح العین کہہ رہے تھے ہنی انک مری انک یا فاطمہ، لیکن جب علی کی باری آئی فرشتے خاموش، جنت خاموش، حور العین خاموش، جبریل خاموش، رب کی آواز آنے لگی۔ جب میں نے رب کی آواز پہچان لیا تو احترام للرب العالمین، خدا کے احترام میں کھڑا ہو گیا، اور خدا کہتا جا رہا ہے ہنی ان مری لکا یا علی، خدا علی کو مبارک دے رہا ہے۔ میں کھلاتا گیا، میری دل نے میرا دل نے چاہا کہ پھر سے خدا کی آواز سنوں تو دوسرا دانہ کھلایا، پھر رب نے کہا ہنی ان لکا یا علی، میں نے تیسرا دانہ کھلایا، پھر رب نے کہا ہنی ان علی۔ جب میں رک گیا تو رب نے کہا محمد دل چاہتا ہے قیامت تک کھلاتا جائے۔ میں کہتا جاؤں خدا کی قسم، آج پہلی محرم ہے اور فاطمہ کی وصیت ہے، علی مجھے رات کو دفن کرے، وہ مصیبت ہے، کوئی محمد کی بیٹی ہو اور وصیت کرے کہ رات کو دفن کرے۔ میں امام زمان سے پہلے معذرت چاہتا ہوں، مولا میں مصائب زہرا بیان کر، بس دو تین منٹ آپ کی زحمت کو تمام کر رہا ہوں۔ اللہ اکبر، کیوں؟ یہ وصیت کی سیاسی وصیت تھی، زہرا نہیں چاہتی تھی جنہوں نے دروازے کو جلایا ہے وہ جنازے میں آئے۔ اللہ اکبر، میں نے کہا تھا نا علی نے بات کو محکم کرنے کے لیے دوبارہ سب کو لے کے زہرا کے پاس گئے، اور پردے میں زہرا سے پوچھا، یا فاطمہ یہ دونوں آئے ہیں اور اصحاب بھی ہیں، کیا آپ انہیں معاف کریں گے؟ فاطمہ نے کہا پہلے ان دونوں سے پوچھے کہ محمد سے کتنے بار سنا ہے۔ فاطمہ جس سے راضی ہو خدا، فاطمہ جس سے ناراض ہو خدا ناراض ہوتا ہے۔ ان دونوں نے کہا ہم نے 10ویں مرتبہ سنا ہے۔ کہا سنا ہے، کہا سنا ہے، کہا سنا ہے، کہا سنا ہے۔ اے پروردگار گواہ رہنا، میں ان سے ناراض ہوں اور اپنے محسن کے خون کے قتل لے کے میں ان کے کیس لے کے میں جا رہی ہوں۔ اے خدا، دروازے کو انہوں نے جلایا ہے، محسن کو انہوں نے مارا ہے، علی کے ہاتھوں میں رسن اور مسجد میں انہوں نے لے گیا ہے۔ اللہ اکبر، محمد کی شہادت و رحلت کے بعد فاطمہ کی بڑی ذمہ داری آ گئی۔ علی خاموش رہتے تھے اور فاطمہ گلی کوچوں میں غدیر کی حمایت میں آگے بڑھتی تھی، کبھی مہاجر کے دروازے کو دستک دیتی تھی۔ کبھی کسی نے پیغمبر کے زمانے میں فاطمہ کو دیکھا نہیں تھا، نہ کسی مہاجر نے، نہ کسی انصار۔ کیا ہوا کہ 3.5 گھنٹہ محمد کی بیٹی خطبہ دے رہی ہے مسجد نبوی میں؟ اللہ اکبر، کیوں؟ غدیر پر سب سے پہلے قربان ہونے والی ہستی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہے۔ علی کی امامت کو ثابت کرنے کے لیے زہرا نے اپنی جان کی لڑائی لگائی تاکہ پتہ چلے غدیر کیا ہے، علی کیا ہے۔ ولایت علی کا دفاع کر رہی تھی فاطمہ، کبھی مہاجر کے ہاتھ پکڑ کر، کبھی مہاجر کے دروازے پر حسنین کے ہاتھ پکڑ کر،
نبی صحابیوں کے دروازے پر اور ان کی عورتوں کو بلاتی تھی اور فرماتی تھی من کنتم مولا تین مہینہ پہلے جو غدیر میں میرے بابا نے اعلان کیا یہی ہے عطر رسالت. کوئی دروازہ جھلائے میں ایک جملہ کہتا چلوں آپ کی خدمت میں. ہم نے یہ سنا تھا کہ 100-200 بندے ہوں گے جنہوں نے در دروازے کو در زہرا کو جھلایا ہے, شاید بغیر کسی منصوبے کے ہوں گے. لیکن صاحب الغدیر کہتا ہے ایسا نہیں ہے, بڑی منصوبہ سازی کی تھی. 4500 حرامزادے جمع ہوا, 4500 کسی کے ہاتھ میں لکڑی ہے کسی کے ہاتھ میں آگ ہے, اس دروازے کو جلانے جا رہے ہیں جس دروازے پر 9 مہینہ محمد کھڑے رہے, جس دروازے پر جبرائیل کھڑے رہتے ہیں, جس دروازے پر کائنات میں ایک ہی مرتبہ اسرائیل کسی دروازے پر کھڑے رہے. وہ فاطمہ کا دروازہ تھا. نہ کسی سلیمان سے پوچھا اسرائیل نے, نہ کسی اولوالعزم پیغمبر سے پوچھا, اگر پوچھا تو فاطمہ سے پوچھا. پیغمبر نے فرمایا فاطمہ یہ کوئی عرب نہیں ہے, یہ کوئی عرب کا مدہ نہیں ہے, یہ اسرائیل ہے, یہ تیری چادر کے خاطر باہر کھڑے ہیں. واہ فاطمہ, اللہ اکبر, زہرا وصیت کر رہی ہے کہ میرے جنازے میں کسی کو شریک ہونے نہیں دے. اور علی نے 40 قبریں بنائی. کیوں 40 قبریں بنائی؟ ارے جو دروازے کو جلا سکتے ہیں, جو محسن کو مار سکتے ہیں, جو تازیانہ مار سکتے ہیں, وہ قبر بھی جسارت کر سکے, اور کرنے کے لیے ارادہ بھی کیا. صبح ان کو پتا چلا تو قبرستان کے بقیع کی طرف بڑھے, محمد کی بیٹی کی نماز پڑھنی ہے. یہ تھا, یہ رٹ کر آس تھا قبر زہرا. علی کو جلا لایا, ذوالفقار نیام سے نکالا, رٹ ابا پہنی, آنکھیں لال کر, واللہ فاتح خیبر کا ہاتھ آج چلے گا. سب گھر کے بھاگ گئے, اس طرح بھاگے جس طرح شیر کے پنجے سے شکار جب مار جاتا ہے, اس طرح بھاگ گئے. لیکن مجھے نہیں معلوم آخری جملہ مصاحب کا یہ ہے کہ علی نے فاطمہ کو دفن کیا, اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. کس طرح سے دفن کیا یہ انداز روایت میں نہیں ہے, لیکن یہ بتایا جا رہا ہے کہ قبر زہرا سے کھڑے ہونا چاہ رہے تھے, اٹھنا چاہا, اٹھ نہ سکے. 7 مرتبہ گر گئے علی, 7 مرتبہ قبر زہرا سے اٹھائے, پھر اٹھا پھر گرا, پھر اٹھا پھر گرا. ایک جملہ کہا, قلت الصبر یا فاطمہ, علی کی کمر ٹوٹ گئی یا زہرا. وہ صبر کے پہاڑ اب گریان نظر آ رہے ہیں, اب رو رہے ہیں, کبھی قبر پہ ہاتھ رکھ کر روتے ہیں. ایک عجیب شعر علی نے پڑھا, ان الزمان مفرق الاحباب یا فاطمہ, خدا کی قسم زمانے نے ہم میں جدائی ڈالی یا زہرا. کبھی کہتے تھے فاطمہ, ذرا اٹھ کے دیکھیں شہر تاریخ ہو گیا. مجھے وہ شہر پسند نہیں جس میں فاطمہ نہ ہو, جس میں زینب کی ماں نہ ہو, جس میں حسنین کی ماں نہ ہو, مجھے وہ گھر پسند نہیں. اچانک قبر سے آواز آئی, علی رونے کا مقام نہیں ہے, میری زینب رو رہی ہے, ام کلثوم کی رونے کی آواز آ رہی ہے. علی اٹھو, میرے قبر پر مرضی آنے پڑو, جاؤ میری زینب کو سنبھالو. ہائے قبر میں زہرا برداشت نہیں کر سکی, زینب کی رونے کی آواز آ رہی ہے, ام کلثوم کی رونے کی آواز آ رہی ہے. زینب کا نام لینا تھا. علی اٹھ کھڑے ہو گئے, دوڑتے ہوئے جب گھر پہنچ گیا تو کیا دیکھا, حسنین سیڑھی پہ سر رکھ کر رو رہا ہے, جائے نماز پہ زینب رو رہی ہے. سب کو سنبھال لیا. میں عرض کروں گا فاطمہ, ابھی علی زندہ تھے, زینب کی رونے کی آواز برداشت نہیں کی. ہائے روز عاشورا, تلے زینب یا پر دونوں ہاتھ سر پر, گودالِ قتلگاہ کی طرف دیکھ رہی ہے. وَالشِّبْرُ جَالِسٌ عَلَى صَدْرِهِ, ہاتھ میں خنجر ہے اور سر حسین. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ.